علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب ایک مضمون ہی لکھا پورا باب ہے اس کے مرداں دی اللہ دی ذات نے اللہ دے رسول نو نمونہ بنایا اس وقت کاملہ پیغمبر خدا ہے مرد کی کرنا چاہتے ساری زندگی حضور دی نمونہ این سوچ این کھاؤ تیا کرو نہ کرو عورتوں کی جڑا اس وقت کاملہ فاطمہ اے ہن کئی لوگوں نے کیا فلاں والا فلاں سب دے درجے ہے مگر اللہ دے رسول نے جنت دی عورتوں کی سردار کیا اتنے پھر آدھے مریم دی ایک نسبت عیسیٰ دی حضرت مریم دی جڑی انی شان رب نے بیان کی تھی صرف ایک وجہ تو کیوں عیسیٰ علیہ السلام دی ماں مریم دی ایک نسبت عیسیٰ دی اس سے نسبت حضرت زہرا دی مگر حضرت فاطمہ تنہ گلاں تو عزت والی ہے نور چشم رحمت للعالمین ہاں امام اولین جی باپ دیکھیے تو اس باپ دے اکھاں دا نور ہے جڑا جہاناں دا سردار ہے جڑا اس طرح کوئی پیدا نہیں ہے بانویں تاجدار حالت خامد ویکھی وہ جنہیں خیبر دے دروازے توڑے ماں ویکھیے مادر ہاں مرکز پرکار حسن دی ماں ہے جنہیں امت فساد ختم کرن لئی تخت و تاج نوں رت مار اینی لشکر نال سی آ کے اچھا دفاع کرو مسلماناں دا خون نہیں بننا تو اس بیٹے دی ماں جنہیں وکھایا بے جے دین نوں ضرورت پی جائے تو رمز قرآن دو سہنا موخت قرآن تو سمجھ آئی کہ صلح کرن دا موقع ہوئے حسن بنو تو جے جان منگے دین تو حسین بنو اتنے پھر واقعہ لکھ دین کہ میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی زندگی سی شمون ایک یہودی سی وہ واقعہ مدینے لکھا غریب ایک آ گیا اے جڑا کہ اللہ نوں لٹاؤ اللہ دا دتا اللہ ال موڑ دیو پھر اتنے کئی گنا در دینا جنرل اور سردار ہے میں رب نے بناتا ساحل نے آ کے سوال کیا جس دروازے سے گیا نا مسلمانوں کا آپ حال تنگ سی انہیں آخیا کوئی شاید منگتا پھر حضرت فاطمہ کے دروازے سے گیا انہیں آخیا فاطمہ میں سارے مدینے ہی پھریا کوئی شاید پلے نہیں میں مسکین ہے ساحل ہے فاطمہ رضی اللہ اپنے گھر گئی جی چادر اللہ کے رسول نے دیتی چلے بہرے محتاج دل شاہ گون اکسو با یہود چادر خدرا پھر مخایا خالی نہیں موڑنا میں پیغمبر کی بیٹی تینوں نہیں ملیا چادر میری لے جا تو یہودی جڑا نا دکاندار شمون ان کو جا کے بیچ لے تو اپنا کام کر تو جب چادر لے کے گیا تو شمون نے پوچھا بھی قصہ کی ہے انہیں آخیا یار آ گل بنی کم نہیں کتوں بڑھیا فاطمہ نے اپنی چادر لکھی انہیں آخیا چادر انہوں موڑ تو میں کلمہ پڑھنا جنا تو لینا لگا با یہود چادر خدرا پڑا اس طرح مسکین کی گل سن کے دل دکھا کہ مسکین بیچارہ خالی چلا جائے اللہ